صاحب ہیں، دیوان بھی ہیں، تشریف لائیے، ہائے صاحب. لائیو ٹک ٹاک دے بھی جانا مجھے بڑی پریشانی ہو رہی تھی. دو کتابیں ہیں میری، میں پھر اس سے پڑھنے ہیں. الفضل نے جو نظمیں چھپی ہوئی ہیں دو سال ڈیڑھ سال میں، اس میں پڑھنا ہے، کہاں سے پڑھوں؟ پر جب برتن پوچھا تو کہتے جی پانچ پیج میں پڑھنا ہے. اس میں امن کے ساتھ رہو، فتنوں میں حصہ مت لو. امن کے ساتھ رہو، فتنوں میں حصہ مت لو. گالیاں سن کے بھی دشمن کو کبھی گالی نہ دو. امن کے ساتھ رہو، فتنوں میں حصہ مت لو. گالیاں سن کے بھی دشمن کو کبھی گالی نہ دو. آتش جنگ بڑھتی جو نظر آتی ہے، اپنی پرسوز دعاؤں سے اسے جلنے نہ دو. دائیے امن دوسروں کے تحت، دائیے امن ہے مسرور ہمارے آقا. ہر سو دیتے ہیں صدا امن و امان کی جانب. دائیے امن ہے مسرور ہمارے آقا، ہر سو دیتے ہیں صدا امن و امان کی جانب. اپنے ہر خطبہ میں کرتے ہیں دعا کی تلقین، تاکہ وہ امن کی جان دیے دنیا راہ. ایک نظر میری ابھی فضل میں شائع ہوئی تھی، ارشاد. عبادت کے لیے مسجد بنانا بھی ضروری ہے. مگر اس کو عبادت سے سجانا بھی ضروری ہے. اگر قربانیاں مولا کے ہاں مقبول کرنی ہے تو پھر بیت خدا میں روز جانا بھی ضروری ہے. اگر اپنے خدا سے پیار کی پینگیں بڑھانی ہیں، تو پھر عشق خدا دل میں بسانا بھی ضروری ہے. اگر مسرور آقا کی دعائیں لینا مقصد ہے، تو اس سے رابطہ ہر دم بڑھانا بھی ضروری ہے. فقط اشعار لکھ لینا کافی تو نہیں مومن. کچھ اپنے آپ کو مومن بنانا بھی ضروری ہے. بہاریں ہم نے دیکھی ہیں مسیحا کی خلافت کی، ایاں حق پر یقین سے ہے صداقت احمدیت کی.
یہاں حق الیقین سے ہے صداقت احمدیت کی، شجر ہر سو مسیحا کا پھلا پھولا ہے دنیا میں، شجر ہر سو مسیحا کا پھلا پھولا ہے دنیا میں، گواہی دی ہے دنیا نے یوں مہدی کی خلافت کی، گواہی دی ہے دنیا نے مہدی کی خلافت کی، کئی فرعون آئے احمدیت کو مٹانے کو، کئی فرعون آئے بھٹو یاورنگ پرویز الہی کئی قسم کے ہوتے، کئی فرعون آئے احمدیت کو مٹانے کو، مگر دیکھی تباہی ان کی دنیا نے خلافت کی، خلافت سے جو ٹکرایا گرفت رب میں آیا ہے، خلافت سے جو ٹکرایا گرفت رب میں آیا ہے، ہوئی تشہیر دنیا میں پھر ہوئی تشہیر دنیا میں ہوئی تشہیر دنیا بھر میں پھر ان کی ضلالت کی، ہوئی تشہیر دنیا بھر میں پھر ان کی ضلالت کی، کئی طوفان آئے آندیاں چلتی ہوئی دیکھی، کئی طوفان آئے آندیاں چلتی ہوئی دیکھی، مگر چلتی رہی کشتی ہمیشہ احمدیت کی، کئی طوفان آئے آندیاں چلتی ہوئی دیکھی، مگر چلتی رہی کشتی ہمیشہ احمدیت کی، لگایا احمدیت کا شجر جس نے دعاؤں سے، لگایا احمدیت کا شجر جس نے دعاؤں سے، بشارت اس نے دی تھی احمدیت کی خلافت، لگایا احمدیت کا شجر جس نے دعاؤں سے، بشارت اس نے دی تھی احمدیت کی خلافت کی، خدا رکھے صدا قائم مسیحا کی خلافت کو، خدا رکھے صدا قائم مسیحا کی خلافت کو، ہمیں توفیق دے مومن صدا اس کی اطاعت کی، ہمیں توفیق دے مومن صدا اس کی اطاعت کی، آمین. ابھی تو بار بھی